ہے آپ کے پاس، آپ آ جائیں کسی بڑے سے بڑے کو لاؤ، پھر مولوی فضل مولانا فضل الرحمان کو چھوڑو، حیدری کو، شیرانی کو چھوڑو، عمر صادق کو چھوڑو، ان لوگوں کو چھوڑو، آپ ہمارے جیسے طالب علموں سے کسی بڑے اے بی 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 ایس والے کو بٹھا دو، اور پھر آپ دانشور ہیں، ملک کا قانون جانتے ہیں، ہم سے بات کرا دو، اگر آپ کا پتلون اور تنگ نہ پڑے تو پھر بتا دینا، آپ کا پتلون اور اگر تنگ نہ ہو جائے تو پھر بتا دینا، اس کو پھر وہ پالش کر کے آنکھوں پر لگا دینا، اس لیے کہ انگریز کے 6 روپے کا پتلون بھی اگر ہمیں مل جاتا ہے اس ذریعے اس شر ہے سعادت، بہت بڑی سعادت ہے، بہت اچھا پتلون مل گیا، پرنٹ پرنٹ پرنٹ، یہ پرنٹ آپ نے کہاں سے خریدا ہے؟ بڑا ٹیکس پرنٹ ہے، بڑا ٹیکس، وہ ٹیکس پرنٹ ہے، کتنے کا خریدا ہے؟ 6 روپے کا، وہ نیا والا تو کئی ظاہر ہے کہ کئی 100 کے مل جاتا ہے، اب اس میں انگریز نے اس کو پہنا ہے، وہاں کے امریکہ والوں نے پہنا، انہوں نے پھر کسی اور ملک میں نیلام کر دیا، انہوں نے بھی پہنا، اس کے بعد پھر صدر سے آ گیا، میں نے صدر سے خریدا، خرید کر کے میں اس کو دھویا، استری کر دیا، میں پینٹ پہن رہا ہوں، پینٹ پہن رہا، ارے نوجوان، ارے نوجوان، ملا خراب ہو گیا ہے، ارے نوجوان، ملا خراب ہو گیا ہے، ملا کا دماغ، پینٹ پہن رہا ہوں، 1,24,000 انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام گزرے، کسی نے پینٹ نہیں پہنا، میں نے یہ بھی صاف کر دیا، میں نے یہ بھی صاف کر دیا، وہ اگر صاف کر دے جی ایس ٹی والا تو اس کو تو ڈالر ملتا ہے، اس نے تو غیرت کا سودا کر دیا، ایمان کا سودا کر دیا، اس نے یہ صاف کر دیا، مجھے اور آپ کو کیا مل گیا کہ آٹانے کا بلیڈ لے کر کے اس کو صاف کر کے ہم نے گٹر میں پھینک دیا، ہمیں کیا مل رہا ہے؟ ہمیں بھی امریکہ سے وہ پیسے مل رہے ہیں، مسلمانوں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفادار بنو، گناہ گار ہے، ملہ بھی گناہ گار ہے، مولوی بھی گناہ گار ہے، لیکن آپ کو جو بات بتا رہا ہوں اگر غلط ہے تو پھر بتا دو، یہ ایسے نعروں سے کچھ نہیں ہوگا، گلیوں میں جلسہ کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، یہ درد میرے دل میں بھی پیدا ہوگا، آپ کے دل میں پیدا ہوگا، اپنے ماؤں کو اپنی بہنوں کو گھروں میں بھی یہ سبق پہنچائیں گے، ان کو یہ احساس دلائیں گے، یہ شعور ان کے دلوں میں بھی پیدا کریں گے، ان کو بھی مسئلہ بتائیں گے، گھر گھر میں، گلی گلی میں، خدا کے بندو مسلمانوں مجھے یہ بتا دو، ایمان کی قدر و قیمت اتنی گر گئی، اتنی گر گئی، اتنی گر گئی، الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل اللہ والذین کفروا یقاتلون فی سبیل الطاغوت، وہ کافر کو شیطان کو راضی کرنے کے لیے، امریکہ کو راضی کرنے کے لیے، اسرائیل کو راضی کرنے کے لیے، روس کو راضی کرنے کے لیے، انگریز کے چیلوں کو راضی کرنے کے لیے، وہ لڑتے ہیں، مرتے ہیں، مردود ہو کر کے مرتے ہیں، پھر بھی ہے ہمت نہیں ہارتے، نہیں بیٹھتے، مجھے اور آپ کو اللہ کو راضی کرنا ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت ہمیں چاہیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میت ہمیں چاہیے، آپ کے امت ہی ہے، لیکن پھر آپ بھی ہمت ہار گئے، آپ این جی او والوں کی گاڑیاں جلائی جاتی ہے، ان کو پٹائی کی جاتی ہے، کئی علاقوں کے اندر ان کو مارا گیا، کئی بندے ان کے مر گئے، لیکن اپنے پروگرام سے پھر بھی نہیں ہٹے، پھر بھی نہیں ہٹے، وہ پروگرام کس کا ہے؟ خدا کو راضی کرنا ہے، وہ خدا کو راضی کر رہے یا جنت کے حصول کے لیے وہ کر رہے کہ جنت ہمیں حاصل ہو جائے گی، یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت میں حاصل ہو جائے گی، محمد رسول اللہ سے راضی ہوگا، 1,24,000 انبیاء کرام رسول اللہ علیہ وسلم، نہیں، وہ شیطان کو راضی کرنے کے لیے سب کچھ کرتے، گاڑیاں بھی چلے، جان بھی جائے، مالی بھی نقصان ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، لیکن این جی او والے اپنے پروگرام سے اور اپنے منشور سے اس مشن سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، ہے مسلمان تجھے کسی نے دھکا دے دیا، کسی نے تجھے برا اور بند کہا، بس آپ نے ہمت ہاری، آپ نے کہا حالانکہ آپ کا مسئلہ کیا ہے، اگر آپ کو کوئی چھوٹے گا اوپر والا آپ سے راضی ہوگا، آپ کے چہرے پر تھوکے گا، آپ کو کوئی دھکا دے گا، کوئی آپ کو گالیاں بھی دے گا، نسوار کے لیے تو ٹھوکر کھاتا ہے، ٹماٹر کے لیے تو ٹھوکر کھاتا ہے، ایک پاکٹ کے لیے تو یہ ہے کہ وہاں پر لوگوں کے مکے آپ کو لگتے ہیں، نسوار پر لڑائی ہو گئی، اس کو پیسے دے دیے نسوار والے کو، آٹھانا بات چلا گیا، اس میں آٹھانا رکھا واپس کرو، ماسرا اس کا کھلا نشا، میرے پاس کھلا نہیں، اس کا کلا گیا ہوگا جیتا تو دے گا، میرا آٹھانا واپس دے گا، سمجھو بھائی، ماسرا اس کا کھلا نشا، سنجے نشا، بس یہ شروع ہو گیا، اس نے اس کو چھری بھونپا، شہید ہو گیا، ہمارے میں آگے شہید ہو گیا، شہید فی عزت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ شہید تو ہم نے سنا تھا، شریف شہید کی معرکت الجہاد، یہ شہید شارے کے سارے ہم نے سنا، لیکن اب شہید کی نسوار، شہید کی ٹماٹر، شہیدی ہے کہ کل چینی، اور شہیدی ہے کہ اللہ کا بھلا کر کے، اور شہید کی سگریٹ، یہ بھی صحیح شہید اب آ گئے، دوسرے کے گھر پہ ڈاکے ڈال رہا تھا اور اس نے دیکھا کہ پولیس والے تو ویسے ہی رشوت لینے والے ہیں، اس نے غریب نے خود ہمت کر دی، یمن کر دی، اس کو فیل کر دیا، وہ مارا گیا، اخبار میں آ کے شہید ہو گیا، شہید ہو گیا، جیسے آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے روڈوں کے بڑے بڑے شہید ہیں، ہمارے روڈوں کے نشانے لگے ہوئے کہ فلانا شہید، فلانا شہید، فلانا شہید، بڑے بڑے شہید ہیں، سمجھو، دعا کرو اللہ تعالیٰ الطاف بھائی کو بھی شہادت عطا فرمائے،
اس لیے کہ شہادت تو بہت آسان ہے, یہ سارے کے سارے شہید ہے, تو اللہ تعالیٰ ہمارے قائد کو بھی شہید فرمائے, اس کو بھی اسی طرح شہادت عطا فرمائے. وہ دو مولوی تھے, ایک نے تو زیادہ کھایا, خوب کھا کھا کر کے مر گیا, لوگوں نے افسوس کیا کہ مولوی صاحب نے زیادہ کھایا اور پٹ گیا مر گیا. دوسرے نے کہا کیا ہوا, کہتا ہے کہ زیادہ کھایا. مولوی صاحب نے تکلیف کر دی, کہا میرے بھائی اور دعا کرو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس قسم کی موت عطا فرمائے. وہ شہید کی پیٹ پیٹ کے سلسلے میں شہید ہو گئے. شہیدوں کی کوئی کمی نہیں, چور بھی شہید, دادا بھی شہید. اس ملک کا کیا ہوگا, اس ملک کا کیا ہوگا, بنے کن پر بات جب وہ سب کار الٹے, ہم الٹے بات الٹی یار الٹا. بنے کن پر بات جب وہ سب کار الٹے, ہم الٹے بات الٹی یار الٹا. ہوٹل میں بھی آئی, دکان میں بھی آئی, روڈ پہ بھی آئی, آپ کرنے والے سارے کے سارے جس کے ادارے میں جاؤ بھی آئی, رشوت دے رہی تھی سارے کے سارے. پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد. قرآن سے نفرت, سنت سے نفرت. محمد رسول اللہ کو جانتا نہیں, خدا کو بھی نہیں جانتا, اللہ کی صفات کو بھی نہیں جانتا, اپنے ایمان کو بھی نہیں جانتا. ایمانی حیرت بھی نہیں ہے, ایمانی حرارت بھی نہیں ہے. رشوت کو حرام ہی نہیں سمجھتا, سود کو حرام ہی نہیں سمجھتا. یہ سارے کے سارے شیر مادر سمجھ کر کے اس کو حرام کرتا ہے. اس پر یہ کہ سود اور رشوت حاصل کرنے پر سہارا, اس پر یہ کہ نادان ہے, اس پر فخر کرتا ہے. پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد. ماں اسلام 14 اگست, میں اس کی تشریح کرتا ہوں, بعض اپنے دوستوں کو بتاتا ہوں کہ قائد اعظم نے پاکستان کو 14 اگست کو, پاکستان کو 14 اگست کو بنایا نا, 14 اگست کو پاکستان بنا. واللہ ابھی مولانا اکبر علی نے لکھا کہ کلمہ بھی نہیں آتا تھا, کلمہ نہیں آتا تھا. 2.5 گھنٹے ہم نے محنت کی, لا الہ الا محمد رسول اللہ. اس نے کہا مولانا یہ بہت ثقیل ہے, بھاری ہے, یہ میری زبان پر نہیں آتا, میں یہ نہیں جانتا. پاکستان کیا نے بنا, غداری کی ہمارے ساتھ 57 سال 60 سال گزر گئے, ہمارے ساتھ غداری ہو گئے. کتنے علماء شہید ہو گئے, اللہ والے شہید ہو گئے, گھر اجڑ گئے, ویران ہو گئے, برباد ہو گئے. پاکستان, پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ, پاکستان کے ساتھ غداری ہو گئی. میں اس طرح کی دعا کرو اللہ تعالیٰ حکومت, حکومت زمان اقتدار علماء کے ہاتھ میں دے دے, یہ ٹھیک ہو جائیں گے. پھر میرے بھائی آپ کی ہمت نہ ہارے, اس بات کو نہیں سمجھو کہ بس اقتدار مولویوں کے پاس آ گئے. ہمارے مولوی کی یہ جیت ہے, ان کو بچا کر اقتدار مل جاتے تو کامیاب ہو گئے, اور اگر اقتدار نہیں ملا اور حکومت نہیں ملی تو مولوی کے پاس ہم نے تبدیلی اور حادثہ سوچی صاحب کے سمجھ کام نہ کام ہوگا. یہ مولوی کا دماغ بھی خراب ہو گیا, مولوی کا دماغ بھی خراب ہو گیا. اس مولوی کو اللہ ہدایت عطا فرمائے, مولوی کو حکومت مل گئی, سیٹ مل گئی, سارے گاڑی ہو گئی, گن مین ہو گیا, یہ مولوی کامیاب جا رہا ہے, یہ ملہ کامیاب. اور اگر یہ چیز نہیں ملی ملہ ناکام. آپ کو کس نے بتایا یہ کامیابی کی تشریح مولوی کو غلط بتائی گئی نہیں ہے. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. تمہیں گالیاں بھی دی جائیں گے, تمہارے مال کو بھی چھینا جائے گا, تمہیں ملک سے بھی نکالا جائے گا, تمہیں تکلیف بھی دی جائے گی, سب کچھ آزمائشیں تم پر آ جائیں گے. صبر کرو, یہی کامیابی ہے. ہاں کبھی حکومت مل بھی جائے آپ کو, نبوت کے آخری چند سالوں میں آپ کو حکومت مل گئی, مکے کو آپ نے فتح کر دیا, وہ بھی آپ کی کامیابی تھی. اس سے پہلے کئی سال گزر گئے نبوت کے, کئی سال, زیادہ تر زمانہ وہ ہے کہ جس میں آپ کے پاس حکومت نہیں تھی, مکے کی حکومت آپ کے پاس نہیں تھی. کون کہے گا محمد رسول اللہ ناکام تھا؟ عجیب ملا کا دماغ خراب ہو گیا. حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے, ایک بادشاہ تھا, اس نے کسی عورت سے, اس عورت نے پہلے کسی سے شادی کی تھی, اس سے ایک بچی ہو گئی تھی, اس شوہر کا انتقال ہو گیا, پھر اس عورت نے وہ اپنی بچی کو لایا, پھر بادشاہ سے شادی کر لی, بادشاہ نے اس عورت کو استعمال کر لیا, استعمال کر کے وہ بوڑھی ہو گئی, پھر اس کے بعد اس کی بچی سے یار